बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वही हुआ जिसका डर था। पीपल्स पार्टी भी नून लीग के पीछे लग गई है, क्योंकि लगता यह है कि जिस तरह का इस्तकबाल हुआ है, जिस तरह का रिस्पांस मिला है तहरीक इंसाफ को, सुहेल अफरीदी को, उससे अब पीपल्स पार्टी बुखलाई गई है और उन्होंने भी फस्तायत की इंतहा कर दी है और नून लीग से भी आगे चले गए हैं। उन्होंने तो हद ही कर दी, यानी एक वज़ीर आला की जान ही खतरे में डाल दी। खुद वज़ीर आला सड़कों पर घूमते रहे, अपने प्रोटोकॉल की गाड़ियों से उतर गए। आप देख सकते हैं, खुद सड़कों पर आकर रास्ता खुलवाने की कोशिश करते रहे। अब हुआ क्या है? हुआ यह कि रात गए, यानी रात के पहर 12 बजे से ज्यादा का वक्त हो चुका था और सुहेल अफरीदी अपने हैदराबाद के दौरे के बाद अब वापस कराची आ रहे थे। रस्ते में सड़कों को बंद कर दिया गया और मैं आपको सबूत दिखाऊंगा कि गवर्नमेंट ने रस्ते बंद कराए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जितने भी चैंपियन बने जमहूरियत के, अब हकायक छुप नहीं सकते। अच्छा, इस हवाले से कुछ इंकशाफात भी हो रहे हैं। मिनिस्टर कह रहे हैं जी हम नहीं है, हम नहीं है। फिर कौन कर रहा है इसकी भी बात करेंगे। लेकिन ये वो मनाजर है जब सुहेल अफरीदी की जान खतरे में थी और वो अपनी गाड़ी से उतर आए और खुद पैदल चलते रहे। इससे पहले मेन शाहराह जिस तरह मोटरवे है उससे वो आ रहे थे, लेकिन रास्ते बंद कर दिए गए। फिर वो दीगर सड़कों पर आ गए जो सुनसान थी, सन्नाटा था, खतरा था। और आप देखिए कि उनको जानबूझकर ऐसी सड़कों पर लाया गया, फिर उनकी जान खतरे में थी। ये बात रिपोर्ट हो रही है। देखिए, जब भी कोई इस तरह से वज़ीर आला दूसरे सूबे में जाता है तो एक प्रोटोकॉल होता है, पहले बताना होता है, सड़कों पर ख्याल किया जाता है, ट्रैफिक के हवाले से भी इंतजाम किए जाते हैं। लेकिन यहाँ सुहेल अफरीदी की जान खतरे में डाली गई। उनके लोगों ने भी इसका इजहार किया, खुद भी बताया। फिर वो उतरे तो आगे देखा कि कहीं पुलिस वालों ने ट्रक लगा रखे हैं, कहीं पुलिस वाली वैन्स खुद वहां पर मौजूद हैं और पुलिस उसमें मौजूद है। और उनसे पूछा गया कि किसके कहने पर सड़कें रोक रहे हैं, तो कहा जी हुकूमत ने हमें कहा है। यानी किसी तरह से सुहेल अफरीदी कराची ना पहुंच सके। सारी रात पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट इस काम पर लगी रही है। सारी हुकूमत ने यह बेड़ा उठाया था कि सुहेल अफरीदी को कराची नहीं पहुंचने देना। लेकिन आखिरकार सुबह 7:15 बजे सुहेल अफरीदी की वीडियो सामने आई, जिसमें नजर आ रहा था वो थकावट शिकार हैं, बड़े परेशान नजर आ रहे थे और वो कह रहे थे कि जी मेरी तो जान खतरे में थी, मेरे साथियों की जान खतरे में थी। जिस तरह हमें ब्याबानों में धकेल दिया गया, सुनसान इलाके थे, ना हमें रास्तों का पता ना कुछ। लेकिन फिर भी सारी रात घूम घूम कर हम आखिरकार कई घंटों के सफर के बाद हैदराबाद से कराची पहुंचने में कामयाब हुए हैं और कह रहे हैं कि हम जलसा तो जरूर करेंगे। अच्छा, अब आप ये देखिए, 3 जगह से रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद किए गए थे और खुद सुहेल अफरीदी उतरकर रास्ते खुलवाने की कोशिश करते रहे। क्या क्या मनाजिर हैं मैं आपको दिखाता हूं, किस तरह गाड़ियां तोड़ी गई हैं। और फिर अब मीडिया में कहा जा रहा है कि जी जिना ग्राउंड खाली करवा लिया गया है, वहां पर तोड़फोड़ की गई है, उसके मनाजिर भी हैं। गाड़ियां तोड़ी गई हैं, गिरफ्तारियां की गई हैं। और सुहेल अफरीदी के हवाले से जो इतला आई कि जी सुबह पहुंच गए और कहते जी हम आगे बढ़ेंगे, हम जलसे को करेंगे, वो ये कह रहे हैं। लेकिन ये देखिए, ये वो वीडियो है जिसमें आपको पुलिस की वैन्स नजर आएंगी, सड़क पर खड़ी हैं। इस तरह दीगर गाड़ियां भी थी, ट्रक्स वगैरह खड़े थे। जब मीडिया वहां पर पहुंचा है तो पुलिस एहलकार घबरा गया और उसने कहा कि जी हमें हुकूमत ने कहा है। मैंने कहा क्यों रास्ते बंद किए गए? देखिए ट्रक खड़े हैं, सब चीजें। तो पीछे से गाड़ियां आ रही होंगी, जब ट्रक आगे एक रुक गया तो पूरी सड़क बंद हो जाएगी। क्यों आप रोक रहे हैं? देखिए पुलिस क्यों इस तरह से खड़ी करेगी। और फिर बता भी रहा है कि जी हमें वज़ीर आला को रोकना है, वज़ीर आला को नहीं हमने आगे जाने देना, हमें आगे से हुकूमत के अहकामात हैं, हुकूमत ने कहा है। ये देखिए, जब 2 पुलिस की इस तरह की वैन्स खड़ी हो जाएंगी, पुलिस की गाड़ियां सड़क पर, तो किस तरह ट्रैफिक आगे जा सकेगी? मुमकिन ही नहीं है। और यही मनाजिर आप देख रहे हैं कि वहां पर मीडिया ने दिखा दिया कि देखिए आप, पुलिस वाले वहां पर खड़े हैं। अब शदीद सर्दी है और जितने भी पुलिस एहलकार हैं उनकी हालत से भी आपको नजर आ रहा है, बुखलाए हुए हैं, परेशान हैं। और फिर वो बता रहे हैं, सच उन्होंने उगल दिया कि जी हमें तो हुकूमत ने कहा है रास्ता रोकने के लिए। और कितनी शदीद सर्दी में फिर वज़ीर आला को सड़कों पर किस तरह आने पर मजबूर किया गया। ये खबर भी आ रही है कि जी वज़ीर आला सिंध और वज़ीर आला केपी की पीर को होने वाली मुलाकात मनसूख कर दी गई है। और नासिर हुसैन शाह साहब वज़ीर हैं, वो कहते हैं नहीं नहीं आप जलसा करें करें, हम अपनी बात पर कायम हैं। और अब देखिए वो कह रहे हैं वज़ीर आला की मुलाकात की मनसूखी से मुतालिक मुझे इल्म नहीं। रात गए पीपल्स पार्टी का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, सहरिश साफ़ी हैं ये लिख रही हैं। अच्छा, इसी तरह से अनवर रोदी साफ़ियाँ लिखते हैं, झूठ और मुनाफिकत पर मबनी सियासत ज़्यादा देर नहीं चल सकती। मीडिया पर नंबर टांगने के लिए वज़ीर आला सुहेल अफरीदी को सिंधी टोपियां पहनाने वाले पीपीपी ने अपनी असल औकात दिखा दी। पीपीपी की सिंध हुकूमत ने लोगों को जलसागाह की तरफ जाने से रोक दिया, कंटेनर्स लगा दिए। ये देखिए कि जलसागाह भी ना जा सके, वहाँ से भी लोगों को रोक दिया गया। और फिर तोड़ फोड़ भी की गई। सुबह
یہ جھنڈے بینرز تحریک انصاف کے یہ سب اتار لیے گئے. یہ کام ویسے رات کو ہی شروع ہو گیا تھا لیکن صبح پھر دن کی روشنی میں یہ نظر آ گیا زیادہ, ورنہ اس سے پہلے یہ کام شروع ہو گیا تھا. یہ دیکھیے پولیس خود آ کر یہ جھنڈے بینرز کراچی سے اتار رہی ہے. تو یہ دیکھیے پورا پاکستان ہی سوائے خیبر پختونخوا کے سہیل افریدی کے لیے نو گو ایریا بنایا گیا ہے کہ وہ نہیں جا سکتے. یہ ویڈیو سامنے یہ فوزیہ صدیقی صاحبہ کی سیکٹری اطلاعات کراچی ہیں. جلسہ گاہ پر حملے کی تفصیل انہوں نے اپنی اس ویڈیو میں بتائی ہے کہ ہمارے لوگ وہاں پر گئے, ان پر لاٹھی چارج کیا گیا, ان کو گرفتار کیا گیا ہے, گاڑیاں بھی توڑ دی گئی ہیں. یہ انہوں نے ساری حقیقت اپنی ویڈیو میں بتائی ہے. یہ دیکھیے مناظر سڑکوں کے, جس طرح بیابان میں, یہ دیکھیں آپ آگے, یہ دیکھیے ٹرک کھڑے کر دیے گئے ہیں, منی ٹرکس ہیں وہ کھڑے کیے گئے ہیں. یہ اب وہاں پر جو میڈیا ساتھ تھا, سوشل ڈیجیٹل میڈیا, وہ دکھا رہا ہے کہ دیکھیں کس طرح ٹرک کھڑے کیے گئے, اور پیچھے سہیل افریدی کی گاڑی آپ کو نظر آ رہی ہے وہ کیسے گزرتے. تو یہاں سے یہ دیکھیں آپ, ان کو روکا گیا تھا کہ جی یہ آگے نہ جا سکیں, اور یہ سنسان سڑکیں ہیں جہاں پر یہ ساری رات گھومتے رہے. کس قدر ان کی جان کو خطرہ تھا, اور پھر آ کر انہوں نے ویڈیو میں یہ بتایا بھی. لیکن جلسہ گاہ میں لوگوں نے مزاحمت دکھائی, جتنا ہو سکتا تھا وہاں پر کھڑے رہے, ڈٹے رہے, نعرے لگاتے رہے, مگر ظاہر ہے کہ پھر لاٹھی چارج جب ہوا اور ان کی گاڑیاں توڑ دی گئیں تو پھر وہ کتنی دیر تک مزاحمت کر سکتے تھے. یہ ویڈیو ہے دور سے بنائی گئی ہے, ظاہر ہے لوگوں نے اپنے آپ کو بچانا بھی تھا. پولیس کی گاڑیاں نظر آ سکتی ہیں, پولیس نے ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہیں اور گاڑیوں کو توڑ رہے ہیں. وہی جو مریم سرکار نے کیا, ڈنڈا بردار فورس تھی, نامعلوم افراد بھی تھے, انہوں نے گاڑیاں توڑیں, وہی کام سندھ پولیس نے بھی کیا. تو پنجاب پولیس ہو, سندھ پولیس ہو, دونوں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں. اور یہ اب نہیں کہہ سکتے کہ جی ہم نے نہیں کیا, فلاں نہیں کیا. تو پولیس کی وردیوں میں پھر کون تھے جو یہ کام کر رہے تھے اگر اس میں پیپلز پارٹی گورنمنٹ نہیں ہے. اس ویڈیو میں بھی دوسری سڑک سے ویڈیو بنا کر لوگوں نے دکھایا کہ دیکھیں دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس کی گاڑیاں ہیں, اور ان سے اتر کر وہاں جو بھی گاڑیاں کھڑی ہیں ان کے شیشے توڑے جا رہے ہیں, ان گاڑیوں کو توڑا جا رہا ہے. یہ جناب ہوتا رہا ہے ساری رات. اور شفیع جان نے بھی سڑک پر آ کر بتایا کہ کس طرح یہاں پر سڑکوں کو بند کیا گیا ہے. ہمارے لیے مسائل ہیں, یہ دیکھیں ٹرکوں کے درمیان یہ جناب صوبائی وزیر پھر رہا ہے, یہ مشیر اطلاعات ہیں جی, اور یہ پھر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ کس طرح سڑکیں بند کی گئی ہیں, راستے مل نہیں رہے. ساری رات یہ ہوتا رہا ہے, اور پریشانی ان کے چہرے سے یہاں ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا یہاں پر, نہ راستوں کا پتہ ہے اور کچھ بھی ہو سکتا تھا. اسی طرح یہ ویڈیو آپ دیکھیے کہ سہیل افریدی جس طرح آئے سڑکوں پر گھومتے رہے, وہاں پر پروٹوکول آپ کو اس طرح نظر نہیں آئے گا, ظاہر ہے سڑک پر کیا ہونا. اور اس کے بعد یہ دیکھیے صبح جس طرح سے پہنچے ہیں ویرانے سے ہوتے ہوئے, پھر انہوں نے آ کر ویڈیو پیغام جاری کیا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں, گلا بیٹھ چکا ہے, اور جان بوجھ کر ویران راستوں میں ہمیں دھکیلا گیا لیکن جلسہ ہوگا. یہ ان کا اب تک کا آخری جو پیغام آیا وہ یہ تھا. یہ بڑی مشکلوں سے ہم کراچی پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں. باقی جناب ایم پی ایز ایم این ایز کو بھی ڈنڈے پڑے. پی ٹی آئی رہنما کی واٹس ایپ گروپ میں وائرل آڈیو کے مطابق ایس ایس پی ساؤتھ نے نفری کے ساتھ لاٹھی چارج کروایا اور کچھ کارکن بھی گرفتار ہوئے ہیں. پی ٹی آئی رہنما کے مطابق کئی گاڑیوں کے شیشے بھی توڑے گئے ہیں. طارق متین یہ سینئر رینک پرسن یہ بات بتا رہے ہیں. اسی طرح جناب یہ فیض اللہ خان یہ سینئر صحافی ہیں, اے آر وائی سے وابستہ ہیں, بہت زبردست صحافی ہیں, اور یہ بتا رہے ہیں کہ اب ایک ہی حل رہ گیا ہے جو کچھ ہوا ہے. پی ٹی آئی کے ساتھ تو تسلسل سے یہ ہو رہا ہے. شٹ اپ کال تو آصف علی زرداری, بلاول بھٹو زرداری اور سندھ حکومت کو دی گئی ہے. میزبانی ہوا میں تحلیل ہو چکی اور سندھ حکومت کے دامن میں سوائے شرمندگی کے کچھ باقی نہ رہا. ابھی تو سہیل افریدی کے قافلے کو نکال کر پشاور روانہ کروا دیں, یہی کافی ہوگا. یعنی اس کے قافلے کو یہاں سے کسی طرح سے پشاور روانہ کروا دیں اور مزید خطرات سے ان کو دوچار نہ کریں, یہی کافی ہوگا. ورنہ خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہوتا یا خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو گیا جس طرح سے یہ کیا جا رہا ہے تو پھر بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. اس سے پہلے بھی یہ خبر آئی کہ کراچی میں پی ٹی آئی کی شاہراہ فیصل پر ریلی کارکنان کی جیبیں کٹ گئیں. یعنی وہاں چوروں نے الگ حملہ کیا اور جیبیں کاٹ لی کارکنان کی. اتنی بڑی تعداد میں لوگ تھے, حیدرآباد میں بہت زیادہ لوگ تھے, لیکن یہ جو کام کیا اس کے بعد یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کو خیر خیریت سے آپ سندھ کی حدود سے اب کسی طرح نکال دیں. یہی پیپلز پارٹی کر دے تو بہت بڑی بات ہے, یہ اب صافی کہہ رہے ہیں. یہ جی بہت ہی افسوسناک واقعہ اسلام آباد وفاقی دارالحکومت میں پیش آیا ہے. سیکٹر G72 گیس سلنڈر دھماکے سے 3 گھر زمین بوس ہو گئے ہیں. 7 افراد کے جاں بحق ہونے کی اس میں اطلاعات ہیں. یہ دیکھیے مکان ہی منہدم ہو گئے ہیں, مکان ہی گر گئے ہیں. یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے 3 مکان منہدم ہو گئے ہیں, ان کو نقصان ہوا ہے. بہت ہی افسوسناک واقعہ, اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ 7 افراد اس میں
جہاں باغ کنویں ہیں، یہ اسلام آباد وفاقی دارالحکومت ہے، اور وہاں پر سلنڈر کا بتایا جا رہا ہے اسلام آباد کے سیکٹر G7 میں سلنڈر دھماکہ، دلہا اور دلہن سمیت 7 افراد جہاں بحق ہوئے، دھماکے میں متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، ریسکیو کی جانب سے امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ بہت ہی افسوسناک واقعہ اسلام آباد میں پیش آیا، اور صبح اس کے بارے میں اطلاع ملی، اور یہ گیس سلنڈر کا دھماکہ تھا، اس لیے اس سلنڈر کی بہت احتیاط کرنی چاہیے، گھروں کے اندر کوشش کریں یہ ہوں ہی نہ۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کب کا یہ سلنڈر ہے، اور یعنی ایکسپائر ہو چکا ہوتا ہے، کمزور ہو گئی ہوتی ہے اس کی اوپر یعنی باڈی ساری، پھر بھی لوگ اس کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، اور اس طرح کے کئی دفعہ حادثات ہو جاتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔